اللہ کا ہے، سبحان اللہ کا ہے، تسبیح فاطمہ کا ہے، ذکر اذکار کا ہے، تو ساری دنیا کی دولت تمہارے پاس جی. افتتاح ہو رہا جی اتھے، سارے ساتھی انتظار وچ نا، ہن دعا ہو سی تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ. جی ناظرین، تھوڑی دیر بعد دعا ہو سی انشاءاللہ، ساتھی سارے ہو گئے اکٹھے تھے. اس کریانہ سٹور پر ہر چیز جڑی ہے وہ تساں کی مل سی، اور ایک اچھی قیمت نال مل سی. ماشاءاللہ بڑے نیک انکل آری نے جنہاں یہ دکان ہے، نمازی ماشاءاللہ، اور بالکل مناسب ریٹ ہو سن انشاءاللہ. منافع تو ہر بندہ لینا، لیکن انشاءاللہ مناسب ہو سن. اتھے ضرور اچھو سیکٹر ایف تھری والے، اور باقی جڑے میرپور چ گرد و نواح چ رہنے وہ بھی ضرور اچھو، کہ ایک سٹور وچ تساں کی روزمرہ استعمالیاں ساریاں چیزاں اچھی قیمت پر مل سن، تے چیزاں دی کوالٹی جڑی ہے وہ تساں نے سامنے تک سکنے ہو تساں. تسبیح فاطمہ کا ہے، ذکر اذکار کا ہے، تو ساری دنیا کی دولت تمہارے پاس.
برکتیں انہوں نے یا اللہ جو برکتیں کاروبار میں تم نے صحابہ کو عطا فرمائی تھی کوئی نہیں عطا فرمائی آمین صحابہ کو کیا برکتیں عطا فرمائی تھی کہ صحابہ کی عادت ہوتی تھی کسی سے جا کے مانگتے نہیں تھے بس اتنا ضرور کہتے تھے کہ یار اتنے درہم دے دے میں شہر جا کے کاروبار کر کے تجھے واپس حاجی پیر صاحب نے جتنے بچوں کے کاروبار بنائے جتنے لوگوں کے کاروبار بنائے یا اللہ جو تو نے ان میں برکتیں عطا فرمائی حاجی رمضان صاحب کو بھی برکتیں اور نبی وارث